سید مطاہر حسین شاہ صاحب دی لکھی ہوئی ربائی کسٹم اج ڈائریکٹر میرے خیال ہوں ریٹائر ہو گئے انہوں نے انہاں بزرگاں نو اپیل کیتی ہے ملنگاں دی طرفوں اس گرمی چ میں تو بے ہوش ہوں والا گھنٹہ بیٹھا رہے ہاں میرے تو ہوش ہی کوئی نہیں پتہ نہیں تسی کیویں بیٹھے ہو اللہ تو انہوں آباد رکھے تو بہرحال اینی وڈی گرمی چ جیڑی بے ہوش کر دے ون دے قریب میں ملنگاں دی طرفوں تے اپنی طرفوں شاہ صاحب نے جیڑی اپیل کیتی ہے بزرگاں نوں میں پیش کراں شاہ صاحب آجائے کاری بنو خطیب بنو مولوی بنو سمجھدار حضرات شاہ صاحب آجائے کاری بنو خطیب بنو مولوی بنو کیا ہم کو اعتراض ہے گر جنتی بنو ملنگاں دی تائی ایک اپیل گرمی چ بڑی سخت گرمی چ ملنگاں دی اپیل ملنگ عرض کر دل جو کچھ بھی دل میں آئے بڑے شوق سے بنو حیدر کی ہم سری نہ کرو آدمی بنو گرمی ہے سائیں چلو گرمی دور ہونے کا نسخہ اور سنا دیں
بارڈر ایریا دے لوگ ہو، مولا ہندوستان دا بیڑا غرق کرے، جڑا کشمیریاں تے ظلم پیا کردا ہے، جدو کوئی اوکھا ویلا آوے بارڈر ایریا دے لوگ ہن بھی بڑی مشکل چ بیٹھے ہو، گرمی جو بڑی ہے، جدو کوئی مشکل ویلا آوے شاہ صاحب نے مشکل دا نسخہ دسا ویلے دا، شاہ صاحب آدھائے مشکل میں سر جھکا کے کہو یا علی مدد، مومن گلے لگا کے کہو یا علی مدد، صرف تسی آدھے ہو نہیں، شاہ صاحب آدھائے باد نسیم کہتی ہے ہر گل کو چھیڑ کر، تم بھی تو مسکرا کے کہو یا علی مدد، مولا باغ رکھے ایک سلوات پڑھو سید دیدا اوتے کھلے جرنا جنا، جڑے خط خالص ملنگو سارے تسی علی دے، جڑے اس گرمی چ بیٹھے ہو صبر کر کے، جس تو تے ہور کی محبت دا ثبوت ہے، شاہ صاحب آدھائے جام ولا اٹھا کے کہو یا علی مدد، رندوں کو میں پلا کے کہو یا علی مدد، سید آدھائے اللہ کی ہے رضا یہ کلندر کا قول ہے، منکر کا دل جلا کے کہو یا علی مدد، بڑی بڑی دنیا مدد مانگ گئی، ثبوت دے ماں ثبوت سنو، شاہ صاحب آدھائے ہجرت میں مصطفیٰ نے کہا یا علی مدد، بستر پہ خود سلا کے کہا یا علی مدد، وعدے سو کر خدا کی ساری رضائیں خرید لی، جبریل نے جگا کے کہا یا علی مدد، ایک سلوات پڑھو سید دیدا اوتے کھلے جرنال، پتہ نہیں کسی جگہ میں مدد دی ربائیاں پڑھیاں، بزرگ میں ملا اس کہ شاہ صاحب تو مدد دی پڑھی بھائی علی تو مدد منگو، مدد منگی جائے تو کی ہوتا ہے، کوئی نتیجہ خیز ربائی تھی نہیں سنائی، صرف مدد منگی ہے، میں کہا بابا میرے کو کوئی نہیں لکھی ہوئی، اس کہ میں ایک لکھی ودا، میں کہ چل تو مینو لکھ دے میں پڑھ چھوڑا گا، انہیں ایک ربائی مینو لکھ دیتی تو میں تھانو سنواں، وعدے آ جائے جس کے لب پہ صدا یا علی مدد، ہوتی ہے دور سن کے قضا یا علی مدد، سمجھائے آپ، وعدے لولا کسی آکھا ہی نہ اگر علی نہ ہوتا تو میں ہلاک ہو جاتا، وعدے لولا علی کی شکل میں تاریخ ہے گواہ، خود دشمن علی نے کہا یا علی مدد، نعرہ حیدری مولا آباد رکھے ایک سلوات پڑھو سید دیدا اوتے کھلے جرنال جناب، کون حسین ایڈی سخت گرمی چ بہ کے رون والے لوگ، اس کی وجہ کی ہے، حسین نو کیوں رو دین، کائنات حسین نال زیادہ پیار کیوں کر دی، میں دساں سائیں، میں پیا دا ایمان کو ایجار بیانی دے دی، سبحان اسلام کے دریا کو روانی دے دی، میں پیا دا تو نے علی اکبر کے لہو سے شبیر،